بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. روحانی وظائف اور عملیات کے اس سلسلے میں میں محمد سلمان ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج جو میں عمل آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا ہوں اس کے متعلق کچھ لوگوں کا تقاضا تھا کہ ایک ایسا عمل دیں جس کے ذریعے ہماری جو رقم پھنسی ہوئی ہے وہ ہمیں واپس مل جائے. لوگ بہت کوشش کرتے ہیں اپنے حالات کو بہتر کرنے کے لیے اور اس سلسلے کے اندر وہ کہیں نہ کہیں اپنی انویسٹمنٹ جو ہے وہ کر دیتے ہیں, اور بہت جگہوں پر ایسا ہوتا ہے کہ وہ انویسٹمنٹ پھنس جاتی ہے, وہ پیسے واپس نہیں ملتے اور انسان جو ہے وہ بربادی کی طرف چلا جاتا ہے. تو جب بھی آپ کا انویسٹمنٹ کریں تو اس سے پہلے جو ہے وہ ایک استخارہ ضرور کریں یا کسی سے استخارہ کروائیں کہ جو آپ کو یہ بتائے کہ جہاں آپ انویسٹ کر رہے ہیں وہ جگہ مناسب ہے یا نہیں, تو انشاءاللہ آپ کو اس طرح کی پریشانیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. تو معزز صاحبین چلتے ہیں عمل کی طرف. انتہائی آسان ایک وظیفہ ہے لیکن اس کی جو میعاد ہے پڑھنے کی وہ جب تک ہے جب تک کہ آپ کا معاملہ حل نہیں ہو جاتا, مطلب آپ کے پیسے, آپ کی رقم, آپ کی انویسٹمنٹ آپ کو واپس جب تک کہ نہیں مل جاتی آپ نے جب تک اس کو پڑھنا ہے. اور یہ جو پڑھنا ہے یہ آپ نے بعد نماز عشاء پڑھنا ہے, اول وقت 14 مرتبہ درود شریف اور بیچ میں 500 مرتبہ حسبن اللہ ونعم الوکیل, حسبن اللہ ونعم الوکیل, حسبن اللہ ونعم الوکیل. اس آیت مبارکہ کو آپ نے 500 مرتبہ پڑھنا ہے, اول و آخر 14 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے, پڑھ کے اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے. تو انشاءاللہ الکریم آپ دیکھیں گے آپ کی جو رقم ہے, آپ کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ واپسی انشاءاللہ اس کے اللہ تعالی راستے ہموار کرے گا اور آپ کو کچھ ہی دنوں کے اندر آپ کی رقم انشاءاللہ واپس مل جائے گی. کچھ جگہیں ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں پر بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ وہاں پہ عملیات یا وظائف وغیرہ کارگر ثابت نہیں ہو رہے ہوتے, تو اس کے لیے باقاعدہ ایک عمل ہے وہ تیار کر کے دیا جاتا ہے. اس عمل کو میں یہاں پر آپ لوگوں کے سامنے شیئر نہیں کر سکتا, اگر آپ نے سے وہ عمل کروانا ہو تو آپ اس سے پرسنل میں رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ اس میں آپ کی ضرور آپ کو عمل بنا کے دیا جائے گا اور آپ کی یہ جو رقم وغیرہ کے معاملات ہیں اس کو انشاءاللہ حل کروایا جائے گا انشاءاللہ. اگر آپ کو اس کے علاوہ کوئی روحانی مسئلہ اگر درپیش ہے اور آپ کوئی روحانی رہنمائی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو نیچے اسکرین پر میرا نمبر آ رہا ہے, اس نمبر پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں, واٹس ایپ پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کے مشکل کا جو مناسب حل ہوگا وہ آپ کی خدمت میں پیش کرا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.